أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج کی اس نشست میں انشاءاللہ ایک اہم موضوع کی وضاحت ہوگی. موضوع یہ ہے کہ امام جب نماز پڑھاتے ہیں تو ان سے دو طرح کی چوک ہو سکتی ہے، بھول ہو سکتی ہے بحیثیت بشر. ایک یہ ہے کہ وہ جیسے یعنی رکوع اور سجود میں، قیام کی حالت میں، جو جس ترتیب سے ادا کرنا چاہیے اس ترتیب میں اونچ نیچ ہو جائے. مثلا دوسری رکعت میں تشہد میں بیٹھنا ہے اور وہ حالت قیام کی طرف آ جائیں. یہ ایک طرح کی چوک ہے. مجھے اس موضوع سے متعلق گفتگو نہیں کرنا ہے. مجھے اس نشست میں صرف یہ بتانا ہے کہ امام سے بحیثیت بشر دوران قرات جب وہ کسی آیت کو بھول جاتے ہیں یا کسی آیت کو درست نہیں پڑھتے ہیں تو ایسی صورت میں انہیں لقمہ جو دیا جاتا ہے اس کی شرعی حیثیت کیا ہے. صرف یہ بتانا ہے. اور جب اس کی شرعی حیثیت ہے، جواز ہے، تو پھر اس کی کیفیت کیا ہے، کیسے دیں گے لقمہ اور کون دے گا لقمہ، یہ کچھ باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. اس کے لیے بنیادی بات یہ ہے کہ ایک امام کو اس بات کی مکمل کوشش کرنا چاہیے کہ وہ نماز کا طریقہ مکمل معلوم کرے. معلوم رہتا ہی ہے، یعنی دھیان دے، توجہ سے پڑھائیں، اور پھر جو قراءت کرتے ہیں اس میں بھی دھیان دیں اور پورے حفظ اور اتقان کے ساتھ کھڑے ہو اور پوری جانداری سے پڑھیں. یہ اس کا بنیادی طور پر خیال کرنا چاہیے. لیکن جب ایک امام سے چوک ہوتی ہے اور بحیثیت بشر کسی آیت کو بھول جاتے ہیں تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کبھی کبھار کوئی پانچویں اور چھٹویں صف میں ہوتے ہیں، وہیں سے لقمہ دیتے ہیں، اور پھر کیا سے کیا ہو جاتا ہے، آواز وہاں تک پہنچ نہیں پاتی ہے، پھر کوئی دوسرا آدمی، پھر تیسرا آدمی، کبھی دو تین مل کے دے دے رہے ہیں. تو وہ ایک طرح سے مطلب ایک جو نماز میں جو حسن چاہیے، جو جمال چاہیے اور جو خشوع اور خضوع کی جو کیفیت ہونی چاہیے وہ فوت ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ البقرہ میں، وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ، یعنی عبادت جو انجام دینا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے، جو نماز پڑھنا ہے، اس میں ظاہری اعتبار سے بھی بہت ہی حسن چاہیے. اس میں مطلب زیادہ حرکت ادھر ادھر، اور جو ہے لقمہ دینے کی شکل میں بھی اس قدر تین سے چار لوگ دیں اور پھر اونچ نیچ ہو جائیں تو بالکل ہی نماز میں جو وقار ہو جاتا ہے وہ مجروح ہو جاتا ہے اس کا وقار. اور جہاں تک جو میں نے یہ بات کہی ہے کہ ایک امام کو اس بات کی کوشش کرنا چاہیے کہ جو نماز میں پڑھا رہے ہیں، خصوصاً جب صلاۃ التراویح کی بات آتی ہے تو اس میں ایک بڑا حصہ پڑھانا پڑتا ہے اور ایک طویل مدت تک کھڑے رہنا پڑتا ہے، اور اس میں یعنی ایک طرح سے رہتی ہے کیفیت ایک عجیب طرح کی کہ پوری توجہ سے پڑھائیں سب کچھ. تو یہ بھی بڑی اہم چیز ہے. ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح مسلم کی، اور اس معنی کی احادیث صحیح بخاری میں بھی ہیں، کتاب فضائل القرآن میں باب الاستذکار کے عنوان سے ہے وہ، لیکن میں صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ سنا رہا ہوں ان الفاظ سے. کتاب الصلاۃ المسافرین میں ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تعاہدوا ھذا القرآن، تعاہدوا ھذا القرآن، یعنی اس قرآن مجید کو مطلب اس کا اعادہ کرتے رہیں، پڑھتے رہیں، اس کو باندھ کے رکھیں، اس کو محفوظ رکھیں، اور جو ہے اس پر بارہا نظر رکھیں. یہ سب معنی اس کے اندر ہیں. اس لیے کہ اگر ایک شخص قرآن مجید کو نہیں پڑھتا ہے، توجہ نہیں دیتا ہے، تو بہت جلد وہ بھول جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتنی تاکید کے ساتھ کہ فوالذی نفس محمد بیدہ، یعنی اللہ تعالیٰ کی قسم، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم. بڑی بات ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لہو اشد تفلتا من الابل فی عقلها، ایک اونٹ کو جو برسوں سے، ہمارے پاس اونٹ وغیرہ نہیں ہے، اس کا تجربہ ہمیں نہیں ہے، لیکن یہ بات جو ہے مطلب بدی ہے، آدمی مشاہدہ کر سکتا ہے اور تجربات کی روشنی میں لوگوں سے معلوم کر سکتا ہے کہ جو ہے ایک اونٹ کو جب باندھ کے رکھتا ہے ایک شخص اور اس کو بچپن سے پالتا ہے اور زمانے تک اپنے پاس رکھے رہتا ہے، تھوڑی سی مدت کے لیے چھوڑتا ہے تو ایسا نہیں ہے کہ وہ جو ہے گائیں اور بھیڑ بکریوں کی طرح واپس آ جائے ہمارے گھر کو، فوراً نکل کے چلا جاتا ہے وہ.
کہا کہ لہوا اشد تفلتا من الابل فی عقلها، جس طرح سے اونٹ کی جو ہے وہ رسی چھوٹنے کی وجہ سے وہ کہیں کے بھی نکل جاتا ہے، وہ اس سے بھی زیادہ جو ہے مطلب یہ چیز سینے سے نکل جائے گی، لا قدر اللہ، اتنی نازک چیز ہے. تو اس لیے ایک امام کو اس کا غیر معمولی خیال کرنا چاہیے. لیکن بحیثیت بشر جب وہ کسی آیت کو بھول جاتے ہیں تو ایسے وقت میں کیا صورتحال ہوگی؟ اس سلسلے میں آپ دیکھیے سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی بحیثیت بشر آپ سے بھی دوران قرات چوک ہوئی ہے، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. امام ابو داؤد السجستانی رحمہ اللہ اپنی السنن کی کتاب الصلاح میں یکے بعد دیگر دو حدیثیں لے کر آئے ہیں. ایک حدیث ہے، ایک صحابی ہیں المصور سین سے، المصور ابن یزید المالکی، وہ بنو اسد ابن خزیمہ ابن مدرکہ سے ہیں، اسی لیے الاسدی ان کے نام کے ساتھ نسبت لگی ہوئی رہتی ہے. یہ صحابی زیادہ مشہور نہیں ہیں، ان سے مرویات بھی زیادہ نہیں ہیں، بلکہ حافظ ابن حجر الاسقلانی رحمہ اللہ نے تہذیب التہذیب میں امام بخاری رحمہ اللہ کے حوالے سے یہ بات نقل فرمائے ہیں کہ ان سے صرف ایک ہی حدیث ہے، اور یہی حدیث اس موضوع سے متعلق، اور کوئی حدیث ان سے نہیں ہے. المصور ابن یزید المالکی رضی اللہ عنہ، ان کا سن وفات وغیرہ بھی مذکور نہیں ہے. بہرحال یہ صحابی کہتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک مرتبہ ایک نماز میں حاضر ہوا، شہید تو مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی صلاۃ، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ نماز میں حاضر تھا، تو کہا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس میں جو قرات فرما رہے تھے اس میں سے کچھ چیز جو ہے مطلب بھول گئے، آپ کچھ نہیں پڑھ پائے، ترک شیئا لم یقرأہ، آپ علیہ السلام نے کچھ آیتیں جو ترتیب سے پڑھ رہے تھے اس میں سے کچھ آیت چھوڑ دیا، نہیں پڑھا آپ نے اس کو. نماز کے بعد ایک صاحب نے اللہ کے رسول سے پوچھا صلی اللہ علیہ وسلم کہ ترکت آیت کذا و کذا، اے اللہ کے رسول آپ نے تو وہ اور وہ آیت چھوڑ دیے تھے نا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حلّا ذکرتنیہا یا حلّا اذکرتنیہا، کیا یہ اچھا ہوتا کہ آپ مجھے مطلب بتا دیتے، لقمہ دے دیتے مجھے. اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ دور الگ ہے، وہ دور تو نبوت کا دور ہے نا، وہی نازل ہونے کا دور ہے، کوئی آیت ناسخ اور منسوخ والی بھی بات ہوتی ہے نا. تو صحابی کہتے ہیں کہ کنت اراہا نسخت، میں نے سمجھا کہ وہ آیت منسوخ ہو چکی ہے، اب وہ قرآن کا حصہ نہیں ہے، میں ایسے سمجھا. اگر وہ قرآن کا حصہ ہی ہے اور آپ بحیثیت بشر آپ سے وہ جو ہے بھول ہوئی ہے، تو پھر میں آپ کو ضرور لقمہ دیتا، میں سمجھا کہ وہ منسوخ ہو چکی ہے، ایسے کہا صحابی نے. ایک تو یہ حدیث مبارکہ ہے جو سندن صحیح ہے، شیخ البانی نے بھی صحیح کہا رحمہ اللہ. ایک دوسری حدیث مبارکہ ہے جو اس کے فوراً بعد لائے ہیں امام ابو داؤد السجستانی رحمہ اللہ، عبداللہ بن عمر سے رضی اللہ عنہما، وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے اور اس میں قرات یہ فرما رہے تھے، جہری نماز تھی، کہا کہ لبس علیہ یا التبس علیہ، آپ علیہ السلام پر تھوڑا اشتباہ ہو گیا، خلط ملط ہو گیا، آیت جو ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ پر ہو گئی، وہ ایسا ہوتا ہے. جب یہ چیز ہوئی تو نماز تو مکمل کی اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم، نماز مکمل کرنے کے بعد عبی ابن کعب رضی اللہ عنہ ان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے بعد پوچھا کہ حل صلیت معنا، کہ ہمارے ساتھ نماز پڑھے آپ تھے نماز میں، تو کہا کہ ہاں اللہ کے رسول تھا میں. کہا کہ فما منعک، تو کون سی چیز منع کی آپ کو، بولنا چاہیے تھا نا. یہ ایک اس موضوع کے احادیث بہت ہیں، اور عبی بن کعب کا اپنا ایک مقام ہے، انشاءاللہ میں رمضان کے بعد عبی ابن کعب رضی اللہ عنہ کی سیرت پر مستقل ایک درس دوں گا انشاءاللہ. بڑی شخصیت ہیں، علماء صحابہ میں شمار ہوتا ہے، اور بہت بڑی شخصیت ہیں عبی ابن کعب رضی اللہ عنہ، انشاءاللہ رمضان کے بعد درس دوں گا باذن اللہ تعالیٰ. تو عبی ابن کعب رضی اللہ عنہ سے اللہ کے رسول نے پوچھا کہ آپ تھے کیا؟ یہی حدیث مبارکہ حافظ ابن حبان رحمہ اللہ کی جو الصحیح ہے اس میں، اور امام ابو بکر البیہقی رحمہ اللہ کی السنن الکبریٰ میں بھی ہے. اس میں یہ الفاظ ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبی ابن کعب سے پوچھا کہ حل شہید تا معنا، کہ ہمارے ساتھ تھے، حاضر تھے آپ نماز میں. عبی ابن کعب نے کہا کہ ہاں تھا میں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف لفظوں میں کہا کہ فما منعک ان تفتحها علیہ،
मतलब क्या चीज थी जो आपके लिए रुकावट थी, मतलब कौन सी चीज थी, क्या कोई डर था या कोई खौफ था, या आप मतलब झिझक रहे थे, क्या चीज थी, मतलब कौन सी चीज रुकावट थी आपके लिए, आप मुझे लुकमा दे देते? ऐसे कहा अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो लुकमा देने की एक शरीयी हैसियत है। तो ये दो हदीसें ही हैं, ऐसा नहीं है, इस मौजू से मुतालिक बड़ी मिकदार में अहादीस हैं अच्छी खासी, सहाबा के आसार वगैरह सब मिलाते हैं। तो एक और हदीस मुबारक आती है, वो हदीस मैं आपको सुनाता हूँ, उससे इस्तदलाल बाद में बताता हूँ इंशाल्लाह। वो हदीस मुबारक बहुत मारूफ किस्सा है, मुत्तफ़क़ुन अलैह, सही बुखारी सही मुस्लिम दोनों में वो हदीस मौजूद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी सहल इब्न सअद असअदी रज़ियल्लाहु अन्हु, मैंने कहा मुत्तफ़क़ुन अलैह, सही बुखारी में भी मुतअद्दिद जगहों में है, किताब उस्सहु मैं वहाँ से हदीस बता रहा हूँ आपको। ये सहल इब्न सअद असअदी रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि एक मरतबा ऐसा हुआ कि बनू अम्र इब्न औफ, जो कुबा कुबा के करीब है, कुबा से यानी जब हम मदीने से मक्के की तरफ जाते हैं तो फिर कुबा से पहले है, जब मक्के से आते हैं तो फिर कुबा के बाद का इलाका है बनू अम्र इब्न औफ। वहाँ मुसलमानों के दरमियान कुछ मामला हो गया था, दो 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 लोगों के दरमियान, दो घरानों के दरमियान, दो कबीलों के दरमियान समझ लें, उनके दरमियान सुलह करने के लिए अल्लाह के रसूल चले गए थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आपने बिलाल रजी अल्लाह अन्हु से कह करके गए थे कि नमाज का वक्त हो जाए तो अबू बकर सिद्दीक से कहें कि वो नमाज पढ़ा लें, मुतअद्दिद तुरुख उसकी जमा करेंगे, तो ये सब चीज़ें उसमें मिलती हैं। जोहर की नमाज का वक्त हो गया, आप अलैहिस्सलाम नहीं थे, बिलाल रजी अल्लाह अन्हु ने अज़ान दिया अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु से कह करके, और अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु को बुलाया कि आप नमाज़ पढ़ाएं, और वो नमाज़ पढ़ाने के लिए खड़े हो गए। मारूफ किस्सा है, मुझे उसमें जाना नहीं है, इस हदीस से तो कई मसाइल मुस्तंबत किया इल्म ने। तो बिलाल रजी अल्लाह अन्हु इकामत दी और वो नमाज़ पढ़ा रहे थे, दौरान नमाज अल्लाह के रसूल आ गए। जैसे ही ये एक तरह की खबरें मिली कि अल्लाह के रसूल आ चुके हैं, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु पीछे आना चाह रहे थे, अल्लाह के रसूल ने कहा कि मकानक, आप ही नमाज़ पढ़ाएं, लेकिन वो फिर भी वापस आ गए। बहरहाल मुझे उसमें जाना नहीं है, तफसीली है, तफसीली बातें हैं उसमें। लेकिन जब नमाज का मामला पूरा हो गया तो आप अलैहिस्सलाम ने सहाबा से कहा, क्योंकि जब अल्लाह के रसूल आए ना मस्जिद को तो तालियां कुछ लोग मारने लगे, वो एक इत्तिला कर रहे हैं इमाम को, तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मन नाबहु शैउन फी सलातिही फलयुसब्बिह, तुम्हारी नमाज में जब किसी के लिए कोई मामला आ जाए, नाबहु ए असाबहु, जब नमाज के दौरान कोई ऐसा मामला आ जाता है तो फलयुसब्बिह, तस्बीह तस्बीह सुभान अल्लाह कह दें पीछे से, ये ताली नहीं, सुभान अल्लाह कहें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फइन्नहु इज़ा सब्बह उल्तुफिता इलैह, जब आप पीछे से सुभान अल्लाह कहेंगे तो वो आपकी तरफ मुतवज्जा होंगे, मतलब क्यों सुभान अल्लाह कह रहे हैं, गोया के मुतनब्बा हो जाएंगे मुझसे कुछ चूक हुई है इमाम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि इन्नमत्तस्फीकु लिन्निसा, जो ताली की जो बात है इस तरह से उल्टी जो ताली होती है वो तो खवातीन के लिए है, आप मर्द हजरात सुभान अल्लाह कहें अगर इमाम से कोई चूक होती है तो। वो किस तरह की चूक, वो जो रुकू सुजूद से मुतालिक नमाज की जो तरतीब है उसमें अगर कुछ जो है तरतीब बिगड़ जाती है, तरतीब उलट जाती है, तब आप सुभान अल्लाह के मुतनब्बा कर दें इमाम को। तो इस हदीस को रख कर के भी कुछ अहले इल्म ने यानी नमाज में दौरान किरात अगर गलती होती है तो लुकमा दे सकते हैं, उससे इस्तदलाल किया है, कैसे मैं अभी बताऊँगा आपको इंशाल्लाह। तो तीन हदीसें मैंने आपके सामने रखी हैं, अभी देखिए अहले इल्म के कुछ अकवाल मैं आपको बताता हूँ। इमाम अबू अब्दुल्ला हाकिम रहमतुल्लाह, उनकी जो अल-मुस्तदरक अल-सहीहैन है उसमें जो नमाज से मुतालिक जो आपने अबवाब कायम किए हैं किताबुस्सलाह, उसके बिल्कुल आखिरी हिस्से में किताबुल जुमुआ से पहले आपने अनस इब्न मालिक रजी अल्लाह अन्हु के हवाले से एक रिवायत लाए हैं, एक असर। अनस इब्न मालिक रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि कुन्ना नफ्तहु अलल अइम्मा फी अहदी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि हम आइम्मा को लुकमा देते थे अहदे अहदे रसूल में, रसूलुल्लाह सल्लम की मौजूदगी में, नमाज चाहे वो जो पंजवक्ता जो होती है इज्तिमाही तौर पर मस्जिदों में या सफ़र के दौरान, यानी जहाँ भी नमाजों का ऐसा मामला आता है इमाम से चूक होती थी तो हम लुकमा देते थे, एक आम सी बात थी। इमाम हाकिम रहमतुल्लाह ने इस हदीस को सही कहा है और कहा है कि वलहु शवाहिद, इस हदीस के शवाहिद भी आपने मतलब जिक्र किए हैं, वहाँ पर नकल नहीं की है, कहा कि इसके शवाहिद भी हैं। इमाम अज़हबी रहमतुल्लाह ने भी आपकी मुआफ़त की, इस हदीस को सही कहा, इस असर को। कहने का मतलब ये है कि ये जो अहद नबूवत का मामला है, यानी ये जो अमल है ये रसूलुल्लाह के अहद में है, अहद नबूवा वही नाजिल होने के दौर में, तो ये अमली तौर पर इसका जो हुक्म है वो मरफू है,
کہ آپ علی علیہ الصلوۃ والسلام کی موجودگی میں، انس بن مالک کہتے ہیں کہ ہم ائمہ کو لقمہ دیا کرتے تھے دوران قرات وغیرہ. اب دیکھیے یہ تو انس بن مالک کا ایک اثر رہا. میں نے ابھی جو دو حدیثیں آپ کے سامنے پیش کی ہیں، المصور ابن یزید المالکی الاسدی کی رضی اللہ عنہ اور ایک عبداللہ بن عمر کی سنن ابی داؤد کے حوالے سے، یہ کتاب الصلاح میں موجود ہے اور امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اس پر عنوان قائم کیا ہے کہ باب الفتح علی الامام فی الصلاح، کہ نماز میں امام کو لقمہ دینا. امام ابو داؤد نے عنوان ایسے قائم کیا ہے. آپ دیکھیں گے کہ اہل علم نے اس سلسلے میں جو بات کہی ہیں، مثال کے طور پر حافظ ابن عبد البر کو دیکھیے آپ. حافظ ابن عبد البر رحمہ اللہ نے ابھی جو میں نے سہل ابن سعد الساعدی کی جو حدیث میں نے ابھی آپ کو سنایا ہے نا، من نابہ شیء فی صلاته فلیسبح، متفق علیہ حدیث ہے کہ تمہاری نماز میں کوئی معاملہ آ جائے تو پھر وہ تسبیح بیان کریں. تو حافظ ابن عبد البر رحمہ اللہ کی جو التمہید ہے اس میں جو ابو حازم سلمہ ابن دینار رحمہ اللہ کی جو روایت آپ لائے ہیں، ان کی جو چوتھی روایت ہے الحدیث الرابع، اس کی شرح میں آپ نے یہ بات لکھی ہے. آپ نے لکھا ہے کہ جو حدیث سہل ابن سعد الساعدی ہے، اس حدیث سے آپ نے استدلال کیا ہے کہ امام کو دوران قرات اگر بھول ہو جاتی ہے تو لقمہ دیا جا سکتا ہے، جائز ہے جواز کے سلسلے میں. استدلال کیسے کیا آپ نے؟ کہا کہ اذا جازت تسبیح جازت القراء، جب امام کو کسی طرح کی چوک ہو جاتی ہے تو تسبیح کرتے ہیں نا، جیسے تشہد میں بیٹھنا چاہیے تھا وہ قیام کی حالت میں آ گئے، تو پیچھے مقتدی کہتے ہیں کہ سبحان اللہ، جب آپ سبحان اللہ کہہ کر کے انہیں متنبہ کر سکتے ہیں تو دوران قرات جازت القراء، تو آپ جو ہے انہیں وہاں پر بھی متنبہ کر سکتے ہیں، آیت درست پڑھ کر کے بتا سکتے ہیں. اس حدیث سے ایسے استدلال کیا ابن عبد البر نے رحمہ اللہ. بلکہ حافظ ابن عبد البر رحمہ اللہ نے یہاں تک کہا کہ ولا مخالف له من الصحابہ، صحابہ میں سے کسی کا اس میں اختلاف ملتا ہی نہیں ہے، دو رائے نہیں ایک ہی رائے متفقہ طور پر کہ امام کو دوران قرات لقمہ دیا جا سکتا ہے. قاضی شوقانی رحمہ اللہ نے نیل الاوتار میں جو کتاب الصلاح کے اواخر میں جو آخری باب ہے، یہ جو عبداللہ بن عمر اور جو المصور ابن یزید کی جو حدیثیں ہیں نا رضی اللہ عنہما سنن ابی داؤد کی، وہی دو حدیثیں آپ نے نقل کی ہیں، اور دو حدیثیں نقل کرنے کے بعد آپ نے لکھا ہے کہ وَهَذَانِ الْحَدِيثَانِ يَدُلَّانِ عَلَى مَشْرُوعِيَةِ الْفَتْحِ عَلَى الْإِمَامِ، یہ دونوں حدیثیں امام کو لقمہ دینے کی مشروعیت پر دلالت کرتی ہیں. یہ قاضی شوقانی نے بات لکھی ہے رحمہ اللہ. امام نووی ہیں رحمہ اللہ، انہوں نے المجموع میں کافی مفصل لکھا ہے، اور آپ نے اس بات کی وضاحت فرمائی ہے کہ امام کو لقمہ دینا ایک مستحب عمل ہے، ایک مستحب عمل ہے، ایک افضل عمل ہے. اور اس سلسلے میں آپ نے صحابہ میں سے عثمان ابن عفان، علی بن ابی طالب، اور تابعین میں سے عطا بن ابی رباح اور محمد ابن سیرین، الحسن ابن ابی الحسن البصری، اسی طرح سے دیگر ائمہ میں سے امام مالک، امام شافعی، ابو اسماء الرحبی تابعین میں سے، اور امام احمد ابن حنبل، اسحاق ابن راہوی رحمہم اللہ اجمعین، ان سب اصحاب علم کے آپ نے نام وہاں پر لکھے ہیں کہ ان سب کا یہی موقف ہے، گویا کہ ایک متفقہ معاملہ ہے، یہ ایک متفقہ معاملہ ہے. اس سلسلے میں کچھ اہل علم کے اس سے ہٹ کر کے بھی موقف معلوم ہوتے ہیں، کچھ اور موقف معلوم ہوتا ہے. اس موقف میں کتنا وزن ہے کہ امام کو لقمہ نہیں دینا چاہیے، اس سلسلے میں کچھ آثار بھی ملتے ہیں کہ امام کو لقمہ نہیں دینا چاہیے، تو وہ کس درجہ مطلب کس معیار کے ہیں، کس درجہ کے ہیں، مطلب صحیح ہیں یا ضعیف ہیں، انشاءاللہ میں آنے والی نشست میں اس کے آپ کے سامنے رکھوں گا. یہ جو باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں یہ بتانے کے لیے کہ امام کو لقمہ دینا بقدر ضرورت یہ جائز ہے، اس کا مشروع ہونا ثابت ہے، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ معاملہ ہوا ہے اور صحابہ کے دوران بھی یہ معاملہ رہا ہے، جیسے کہ انس بن مالک کہتے ہیں رضی اللہ عنہ. اہل علم نے ایک طرح سے ایک متفقہ معاملہ اس میں بتائے ہیں. اس کے باوجود بھی ایک دوسرا موقف ہمیں ملتا ہے، لیکن وہ موقف میں کس درجے کا وزن ہے، کیا وہ صحیح ہے یا نہیں، انشاءاللہ آنے والی نشست میں آپ کے سامنے رکھوں گا باذن اللہ تعالی. اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اس باب میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور انشاءاللہ تیسری نشست میں آداب کیا ہیں، کس طرح سے لقمہ دینا چاہیے، تفصیلی باتیں تیسری نشست میں رکھوں گا. اللہ سبحانہ وتعالی ہماری اس نشست کو، ہمارے اساتذہ، والدین اور ہمارے کل معاونین، مشاہدین، ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.